यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया की एक रिसर्च के मुताबिक बंदे की तकरीबन आधी खुशी इस चीज़ पर डिपेंड करती है कि उसका ताल्लुक इस फैमिली से है, यानी उसका फैमिली बैकग्राउंड क्या है। एक मुमूमी तासर ये पाया जाता है कि जिस बंदे के पास ज़्यादा दौलत है वो ज़्यादा खुश है, या ये कि दौलत से बंदा खुशियों को खरीद सकता है। हालांकि आप हैप्पीनेस के मौजू पर जितना भी डाटा देखें वो यही सजेस्ट करता है कि दौलत से खुशियों को नहीं खरीदा जा सकता। अलबत्ता ये दुरुस्त है कि जब लोगों के पास नई नई दौलत आती है तो गुर्बत कम होने की वजह से आर्जी तौर पे लोगों के हैप्पीनेस लेवल पे फ़र्क पड़ता है। कुछ वक्त गुजरने के बाद ये लोग अपनी नई दौलत के साथ यूज टू हो जाते हैं और फ़र्क सिर्फ इतना रह जाता है कि इनके खुश या नाखुश रहने की वजूहात और असबाब बदल जाते हैं। अब अच्छी खबर यह है कि अगर कोई बंदा खुश रहना चाहता है तो इसका 50 से 80% उसके अपने कंट्रोल में है कि वो खुश रहता है या फिर गुस्से और उदासी में। खुश रहने के लिए पहला स्टेप यह है कि आप उन आदतों और रवैयों की पहचान करें जिनकी वजह से आप नाखुश रहते हैं, और फिर इन आदतों और रवैयों को अपनी ज़िंदगी से रिमूव करने की कोशिश करें। तो इस वीडियो में 7 ऐसी आदतों का जिक्र है जो आपके खुश ना रहने की वजह हो सकती हैं। आप ये वीडियो देखिए और गौर कीजिए कि इनमें से कौन सी आदत आपकी नाखुशी का सबब है और उस आदत को चेंज करने की कोशिश कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नंबर 1, लोगों के नाखुश रहने की एक कामन वजह लोगों का बगैर कुछ किए तब्दीली के आने और खुशियों का इंतज़ार है। यानी लोग सोचते हैं कि जब उनकी ज़िंदगी में सिर्फ ये एक चीज़ बदल जाएगी तो यकीनन वो खुश हो जाएंगे, और ये एक चीज़ कुछ भी हो सकती है, जैसे जॉब में तरक्की मिल जाना, कर्जे का उतर जाना या फिर कोई नया घर खरीद लेना। इस तरह सोचने से असल में आप इस बात का इकरार करते हैं कि लम्हे मौजूद में आपके पास खुश होने की एबिलिटी नहीं है। असल में आपकी खुशियों की राह में शायद इससे ज़्यादा डैमेजिंग हैबिट और कोई भी ना हो कि आप सिर्फ इस आस पे बैठे रहें कि जब आपकी ज़िंदगी में फ़लाँ चेंज आएगा तो ही आप खुश होंगे। हकीकत यह है कि उदासियाँ और गम हमेशा आपके साथ चलते हैं, और ये आप हैं कि जिसने हर गुजरते हुए दिन के साथ साथ इंजॉय भी करना है। अगर आप किसी परफेक्ट दिन का इंतज़ार करते रहेंगे तो शायद वो कभी भी ना आए। नंबर 2, ये दबाव कि आपके लिए अपनी कम्यूनिटी, जानने वालों या मोहल्ले वालों के लेवल पर रहना ज़रूरी है, आपको कभी भी खुश नहीं रहने देता। एक अदारा है जिसका नाम हैप्पीनेस रिसर्च इंस्टीट्यूट है। इस अदारे के मुताबिक वो लोग जो सिर्फ एक हफ्ते के लिए फेसबुक से दूर रहे वो पहले की निस्बत अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा खुश और सेटिस्फाइड थे, और इसकी वजह यह है कि फेसबुक पे तकरीबन हर बंदा अपने बारे में पॉजिटिव और अच्छी चीज़ें शेयर करता है, बल्कि अक्सर लोग सिर्फ इस वजह से बाहर जाते हैं और किसी अच्छी जगह पे घूमते या खाते हैं ताकि कुछ पिक्चर्स बना के लोगों को दिखा सकें। अब एक तो इस तरह की जहनीत रखने वाले लोग मुसलसल एक कैद में हैं, और जब दूसरे लोग इस तरह की पिक्चर्स को देखते हैं तो एहसास से कमतरी में घिर जाते हैं और बाकी लोगों को खुद से बेहतर समझते हैं। अब माहिरीन ये सजेस्ट करते हैं कि आप लोगों की तरफ ना देखें और अपना मुआवजना दूसरे लोगों के साथ ना करें। अपनी ज़िंदगी या कामयाबी को मैयर करने का सबसे रियलिस्टिक तरीका ये है कि आप अपने हाल को अपने माजी के साथ कंपेयर करें और ये देखें कि आप पिछले साल की निस्बत कितने बेहतर हुए हैं, और आया कि आप तरक्की कर भी रहे हैं या नहीं। अगर आपने अपने किसी गोल को अचीव किया है और पिछले साल की निस्बत आपकी ज़िंदगी या कारोबार अच्छा जा रहा है तो यकीनन ये बात आपकी खुशी और एतमाद में इजाफे का सबब बनेगी, और अगर आप वहीं हैं जहां पिछले साल थे तो भी शायद ये बात आपकी मोटिवेशन में इजाफा करे। नंबर 3, एक और आदत जो लोगों को नाखुश रखती है वो अपनी ज़िंदगी की ज़िम्मेदारी खुद ना लेना है। इस किस्म के लोग अपने आप को एक विक्टिम के तौर पे देखते हैं और उनकी ज़िंदगी में जो कुछ हो चुका है या जो कुछ हो रहा है इसका ज़िम्मेदार दूसरे लोगों को ठहराते हैं। जब ये लोग ऐसा करते हैं तो इनके अपने सबकॉन्शियस माइंड में इनके बिल्कुल बेयारो मददगार होने का तासर पैदा होता है, और ये ख्याल पुख्ता हो जाता है कि इनके लिए अपनी ज़िंदगी को खुद बदलना मुमकिन नहीं। इसलिए ये हमेशा अपनी खुशियों और कामयाबी के लिए दूसरे लोगों पर डिपेंड करते हैं और अमूमन कभी भी खुश नहीं रहते। एक माहिर नफ्सियात के मुताबिक बंदे को सिर्फ इस बात का यकीन होना कि उसकी ज़िंदगी का कंट्रोल उसके अपने हाथ में है और वो अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी को चला सकता है, उस बंदे के अंदर खुशी के एहसास को बढ़ाता है। हो सकता है कि माजी में किसी बंदे ने आपके साथ ज़्यादती की हो या आपके हक़ में कोई गलत फ़ैसला किया हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप बस उसी बात को लेकर बैठे रहें। जो कुछ हो चुका है उसे जाने दें, क्योंकि दूसरों को इल्ज़ाम देते रहने से आपको कोई अच्छा और पॉजिटिव नतीजा नहीं मिलेगा। नंबर 4, जो लोग हर काम में परफेक्शन के पीछे भागते हैं या फिर एक परफेक्ट ज़िंदगी को ही हैप्पीनेस के इक्वल समझते हैं, नाखुशी रहते हैं। परफेक्शन की तलाश में रहने वाले लोग अक्सर लो सेल्फ एस्टीम का शिकार हो जाते हैं, हत्ता कि अगर इन्हें कोई बहुत अच्छी कामयाबी भी मिले लेकिन इनके नज़दीक परफेक्ट ना हो तो ये अपने बारे में अच्छा महसूस नहीं करते। परफेक्शनिज्म की आदत को ख़त्म करने का एक तरीका ये है कि आप इस बात पे फोकस करें कि आप अपनी एबिलिटी के लिहाज से जितना अच्छा कर सकते हैं उतना काफ़ी है, और हर काम में परफेक्शन ज़रूरी नहीं। और दूसरा तरीका यह है कि आप अपने कामों को ख़त्म करने के लिए डेडलाइन सेट करें
اور اپنی پوری صلاحیت کے ساتھ اپنے کاموں کو مقررہ ڈیڈ لائنز کے اندر ختم کریں اور اس بات پہ فوکس نہ کریں کہ آپ کا کام پرفیکٹ ہی ہو۔ نمبر 5، اگر آپ ناخوش رہنا چاہتے ہیں تو اس کا سب سے آسان طریقہ پیسمزم ہے۔ پیسمزم سے مراد چیزوں کے صرف منفی پہلو کی طرف توجہ دینا ہے، یعنی کسی کام میں سے یا کسی بندے کے رویے میں سے صرف نیگیٹو باتوں کو پک کرنا۔ اب پیسمسٹ رویے کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ عموماً جو لوگ نیگیٹو باتوں کے بارے میں سوچتے ہیں اور اپنے آپ سے یہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ برائی ہوگا، تو ایسے لوگوں کے ساتھ عموماً ہوتا بھی برائی ہے۔ اور جو لوگ اپنے بارے میں اچھی باتیں فرض کرتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ یقیناً وہ کامیاب ہوں گے، تو ایسے لوگ زیادہ تر کامیاب بھی ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں یا دوسرے لوگوں کے رویوں اور خیالات کے بارے میں نیگیٹو ہی سوچتے ہیں تو اسے جھٹکنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے خیالات پہ غور کریں اور یہ سوچیں کہ کسی چیز کے بارے میں جانے بغیر منفی سوچنا کتنا الاجیکل اور بچگانہ ہے، اور یہ کہ آپ کو اپنی ہی رائے فرض کرنے کے بجائے حقائق کی طرف دیکھنا چاہیے۔ نمبر 6، ناخوش لوگوں کی ایک اور کامن عادت یہ ہے کہ یہ لوگ اپنے مستقبل کے بارے میں بہت زیادہ سوچتے ہیں۔ اپنے مستقبل کے بارے میں اچھے گول سیٹ کرنا اور پلانز بنانا اور ان گولز کو اچیو کرنے کے لیے اپنی ایبلٹیز اور ٹیلنٹ کو پوری ایمانداری کے ساتھ استعمال کرنا ایک بات ہے، اور اس خوف میں مبتلا رہنا کہ آپ کے گولز پورے نہیں ہوں گے ایک اور بات ہے جو بالکل الاجیکل ہے۔ اب تقریباً ہر بندہ ہی اپنے فیوچر کے بارے میں فکر کرتا ہے، لیکن فیوچر کے بارے میں اس حد تک سوچنا کہ آپ کو موجودہ وقت میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑے اچھی بات نہیں۔ اپنے فیوچر کے بارے میں اس بے جا پریشانی کی عادت کو دور کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ زیادہ پریشانی اور بے وجہ سوچنا آپ کے لیے کتنا نقصان دہ ہے۔ جیسے یہ سوچیں کہ پریشانی سے صرف آپ کی ذہنی توانائی ہی ضائع ہوتی ہے، یا یہ سوچیں کہ جب پچھلی دفعہ آپ فلاں چیز کے بارے میں پریشان تھے تو آپ کا کتنا ٹائم ضائع ہوا تھا اور اس پریشانی کا نتیجہ بھی کوئی نہیں نکلا تھا۔ اس لاجک کو بیس بنا کے اپنے ذہن کو فیوچر کے بارے میں پریشان نہ ہونے پہ اکسائیں تو یقیناً آپ کو فائدہ ہوگا۔ نمبر 7، ایک اور عادت جو ناخوش لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ دوسرے لوگوں کے بارے میں نیگیٹو باتیں کرنا ہے۔ آپ خود سوچیں کہ کوئی کامیاب اور خوش بندہ کسی تیسرے بندے کے بارے میں باتیں کرتے ہوئے اپنا ٹائم اور انرجی کیوں ویسٹ کرے گا تاکہ عارضی طور پہ اپنے بارے میں اچھا محسوس کر سکے۔ دوسروں کے بارے میں باتیں کرنا باقاعدہ ایک بیماری ہے اور اسے ایک ایڈکشن کے طور پہ لیا جاتا ہے، اور اس کے بارے میں ایک پیچیدہ بات یہ ہے کہ جو لوگ چغلیاں اور دوسروں کی باتیں کرتے ہیں انہیں بالکل احساس نہیں ہوتا کہ وہ اس گھٹیا اور منفی عادت میں مبتلا ہیں، اور اس کی وجہ سے روزانہ نہ صرف اپنی ریپو خراب کرتے ہیں بلکہ اتنے زیادہ گناہ بھی کماتے ہیں۔ ایک حکایت ہے کہ ایک دفعہ ملا نصیر الدین ایک عیسائی پریسٹ اور ایک یوگی کے ساتھ لمبے سفر پہ نکلا تاکہ اپنی ذات کو مزید خالص اور پاک بنا سکے۔ راستے میں ان لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ پوری ایمانداری کے ساتھ اپنی ایک ایک بری بات کے بارے میں ایک دوسرے کو بتائیں گے۔ یوگی بولا کہ اس کا اپنی ایک اسسٹنٹ کے ساتھ افیئر تھا جس پہ بہت شرمندہ ہے۔ عیسائی نے کہا کہ اس نے ایک چرچ کے پیسوں میں سے 10,000 روپے چرائے تھے جس پہ وہ آج تک بہت شرمندہ ہے۔ آخر پہ ملا نصیر الدین کی باری آئی۔ ملا نصیر الدین نے کہا کہ چونکہ بات پوری ایمانداری سے بتانے کی ہے تو میری سب سے بری عادت یہ ہے کہ مجھے لوگوں کی چغلیاں کرنے کی عادت ہے۔ اب اس حکایت کو سنانے کا مقصد یہ تھا کہ عموماً لوگ اپنی چغلیوں کی عادت کو ریئلائز نہیں کرتے، لیکن اگر پوری ایمانداری اور اپنے ساتھ مخلص ہو کے سوچیں تو اپنی اس عادت کو پکڑ لیں گے۔ دوسروں کی چغلیاں کرنے اور بے جا باتیں کرنے کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ آپ باتیں کرنے کے شوق میں اپنی کئی کمزوریاں دوسروں کو بتا جاتے ہیں، اور جتنا زیادہ لوگ آپ کو چغلیاں اور دوسروں کی پیٹھ پیچھے باتیں کرتے ہوئے سنتے ہیں اتنا ہی آپ پہ کم اعتبار کرتے ہیں اور آپ کی سچی باتوں کو بھی ایتھینٹک نہیں سمجھتے۔ تو اس ویڈیو میں ہم نے لوگوں کے ناخوش اور زیادہ وقت ٹینشن میں گزارنے کی 7 کامن وجوہات پہ بات کی ہے، جن میں سے پہلی وجہ یہ تھی کہ لوگ اس آس پہ رہتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ جب تک ان کی زندگی میں ایک خاص تبدیلی نہیں آئے گی وہ خوش نہیں ہو سکتے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ لوگ اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر کرتے ہیں اور اپنے بارے میں برا محسوس کرتے ہیں جس کے نتیجے میں ناخوش رہتے ہیں۔ تیسری وجہ یہ تھی کہ لوگ اپنی زندگی کا کنٹرول خود نہیں لیتے اور اپنی حالت کا قصوروار دوسروں کو ٹھہراتے ہیں۔ چوتھی وجہ یہ تھی کہ لوگ پرفیکشن کو ترجیح دیتے ہیں جس کی وجہ سے انہیں اپنی اچھی اور بڑی کامیابیاں بھی عام اور ناکافی لگتی ہیں۔ پانچویں وجہ پیسمزم تھی، یعنی چیزوں اور دوسرے لوگوں کے بارے میں منفی باتیں فرض کرنا اور لوگوں کے حلوس کو بھی شک کی نظر سے دیکھنا۔ چھٹی عادت یہ تھی کہ لوگ اپنے مستقبل کے بارے میں بہت زیادہ سوچتے ہیں اور اندیکھے نتائج کو بیس بنا کے اپنے لیے پریشانی کا سامان کرتے ہیں۔ اور آخری عادت یہ تھی کہ لوگ اپنی انرجی پازیٹیو کاموں میں کھپانے کی بجائے دوسروں کی باتیں کرنے میں ضائع کرتے ہیں۔ اب ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ آپ کی لانگ ٹرم خوشی ہمیشہ آپ کی اپنی دسترس میں ہوتی ہے۔ آپ کو صرف اتنا کرنا ہوتا ہے کہ اپنی کچھ بری عادتوں کو نئی اور اچھی عادتوں کے ساتھ ریپلیس کریں، اور اگر اس وقت آپ ناخوش ہیں تو سب سے اچھا اور پازیٹیو کام جو آپ اپنی زندگی کے لیے کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اپنی خوشی کی خاطر اپنی کچھ عادتوں کو بدل دیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ دوسرے لوگ آپ کی بات توجہ سے سنیں اور وہی کریں جو آپ چاہتے ہیں
تو اس کے لیے اس وقت اسکرین پہ ایک ویڈیو کا لنک موجود ہے، کلک کر کے دیکھ لیجئے۔ اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ خدا حافظ۔